ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں یہ بنو اسد کا جلوس ہے۔ آج سے 1400 سال پہلے میرے مرشد حسین نے کہا تھا، اے بنو اسد والو تم میرے لاشے کو دفنا دینا۔ یہ آج 1400 سال بعد بھی یہ اپنی روایت کے مطابق مٹی اٹھا کے، یہ عورتیں ساری مل کے مٹی اٹھا کے آئے ہیں، مولا یہ کہنے آئے ہیں مولا ہم تجھے دفنا دیتے ہیں۔ او میرے مولا، او بے غور و کفن مارے جانے والے میرے مولا، یہ آئے ہیں لوگ آج بھی، یہ بنو اسد کے لوگ جو تجھے کہنے آئے ہیں۔ اتنا بڑا جلوس ہے، یہ ساری مستورات یہ ہاتھوں میں مٹی اٹھا کے، یہ مٹی اٹھا کے تجھ سے کہنے آئے ہیں مولا، آج سے 1400 سال قبل تو نے کہا تھا بنو اسد کے لوگوں کو بلا کے، کہا تھا مجھے دفنا دینا۔ مولا آؤ کربلا کے میدان میں ذرا دیکھیں یہ عورتیں، یہ اتنا بڑا ہجوم، یہ اتنا بڑا رش، یہ مولا ابوالفضل عباس کی طرف رواں دواں ہے امام